میرا رب نے اعلان کیا یا سود چھوڑ دو یا میں اور میرا رسول تمہارے خلاف اعلان جنگ کریں گے. اور بڑی آسانی سے کہہ دیتے ہیں سود کے بغیر پھر تجارت کیسے چلے گی. یہ اللہ کو راضی کر لو یا تجارت چلا. اللہ کا قرآن بھی جھوٹا, اللہ بھی جھوٹا, اللہ کا نبی بھی جھوٹا. چلے گی تجارت ہرس و ہوس چھوڑ دو, چلے گی تجارت جھوٹ چھوڑ دو, چلے گی تجارت لالچ چھوڑ دو, چلے گی تجارت تما چھوڑ دو, چلے گی تجارت ہوس چھوڑ دو, چلے گی اللہ